وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کو خطے کے امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دے دیا۔ ٹویٹ میں کہا کہ دنیا کے سامنے بھارت کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے، دنیا یہ تسلیم کر چکی ہے کہ بھارت غیر جمہوری اور فاشسٹ نظریہ مسلط کر رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر ٹویٹ کیا ہے، جس میں انہوں نے لندن سے شائع ہونے والے مشہور ہفت روزہ دی اکانومسٹ کی رپورٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا کہ دنیا کے سامنے بھارت کا چہرہ بے نقاب ہو چکا ہے، دنیا برملا تسلیم کر رہی ہے کہ مقبوضہ جموں و کشمیر اور بھارت میں غیر جمہوری اور فاشسٹ نظریہ مسلط کیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان نے بھارت کو خطے کے امن کے لیے سب سے بڑا خطرہ قرار دے دیا۔ عمران خان مودی سرکار کے مسلمانوں پر مظالم پر پھٹ پڑے، وزیر اعظم نے کہا کہ 80 لاکھ کشمیری اور بھارت میں بسنے والے مسلمان مودی کی صفاق پالیسیوں کی بھیٹ چڑھ رہے ہیں۔